बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 मार्च बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हुई है मंशियात अदालत में, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ शहबाज शरीफ की बेटी और दामाद के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई है नैब अदालत लाहौर में, उसके ऊपर हम बात करेंगे। बड़ी अहम आज की डिटेल्स हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो वीडियो स्कैंडल है और उस वीडियो स्कैंडल पर जो मुकदमा दर्ज होना है मरीम नवाज़ और बाकी लोगों के ख़िलाफ़, उस वीडियो स्कैंडल में अली मूसा गिलानी के वीडियो स्कैंडल में 2 अहम लोग सामने आ गए हैं, मोहम्मद जमील और फ़हीम ख़ान। ये दोनों MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और इन्होंने तस्लीम कर लिया है कि जब ये वीडियो बन रही थी या जो वीडियो का मामला है, बेसिकली वो वीडियो का मामला नहीं है, बेसिकली वो जो सिटिंग थी जिसमें अली मूसा गिलानी उनको वरगला रहा है या उनको उकसा रहा है या उनको ब्लैकमेल कर रहा है या उनको ख़रीदने की कोशिश कर रहा है, तो दोनों MNAs ने कहा है कि हम वहाँ पर मौजूद थे और ये सारा कुछ हमारे सामने हुआ है और हम इन सारे माफियाज के ख़िलाफ़ गवाही देने को इलेक्शन कमीशन के पास पेश होने के लिए तैयार हैं। दोनों MNAs ने यह कहा है कि हमने वज़ीर आज़म इमरान खान को सारी तफसीलात बता दी हैं और तफसीलात बताने के बाद जैसे ही पार्टी अपने आप बयानिया देगी, इस मौक़िफ़ देगी, हम उस मौक़िफ़ के हवाले से भी हर तरह की ज़िम्मेदारी लेंगे। और साथ उन्होंने ये कहा कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को किसी भी तरह से जब तफ्तीश होगी, जब मामला होगा, तो किसी भी तरह से उनको ज़रूरत होगी तो हम सारे मामले में उनके सामने पेश होंगे। जिस पर सहाफ़ियों ने सवाल किया कि ये जो स्टिंग ऑपरेशन था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्या आपने ये जानबूझकर किया है? क्या आप ही इसमें अहम किरदार थे? आप ही जो वहाँ मीटिंग में बैठे थे और आपने साथ वीडियोस भी बनाई? उन्होंने कहा ये सारा मामला तो हम इलेक्शन कमीशन को बताएंगे, हम अभी इसलिए डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते कि ये मामला अब सब जुडिस हो गया है और ये एक फोरम पर पेंडिंग है और हम वहाँ सारी तफसीलात बता देंगे। बतौर पार्टी मेंबर के हमने वज़ीर आज़म इमरान खान को सारी चीज़ों के हवाले से बताया है और हम इमरान खान को सारी चीज़ें क्लियर करेंगे। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस बात पर कि हमने बेनकाब किया है उन लोगों को जो वोट ख़रीदना चाहते हैं, जो धौंस और धांधली चाहते हैं, हम उन लोगों को बेनकाब किया, जिस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमारे ऊपर एतमाद का इजहार किया और उन्होंने ये कहा है कि आप लोगों ने ठीक किया है। जैसे आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हमारी कितनी ख़वातीन मेंबरान को कॉल्स आई, उनको पैसों की ऑफ़र की गई, बाकी लोगों को। अब आप ये जानते हैं कि अगर 180 मेंबरान थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो कोशिश तो उन्होंने सबसे की है, सबको ख़रीदने की कोशिश की है, और 180 में से अगर 16 लोग बिके हैं तो ये भी मानना पड़ेगा कि वो तो बहुत आगे जा चुके थे, वो तो बड़ा फिगर जो है वो तोड़ना चाहते थे। लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि 180 में से अगर 16 लोग बिके हैं तो 174 लोग अपनी बात पर 164 लोग अपनी बात पर कायम भी रहे हैं। ये भी इस बात को भी हमने देखना है। अब हमने सबको एक ही गिनती में नहीं गिनना, सबको हमने एक ही खाते में नहीं गिनना। दूसरी तरफ हम देखते हैं इसमें जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, उनका बड़ा अहम मौक़िफ़ सामने आया है इलेक्शन कमीशन के हवाले से। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब का ये कहना है कि जब सारी तफसीलात सामने आ गई हैं, जब वीडियो स्कैंडल सामने आ गया, जब मरीम नवाज़ खुद इकबाल जुर्म कर रही है, जब ऑडियो स्कैंडल सामने आ गया, नासिर शाह की गुफ्तगू है, तो फिर इलेक्शन कमीशन को किस चीज़ का इंतज़ार है? इलेक्शन कमीशन को देखें, जो डिस्क्वालिफिकेशन रेफरेंस है उस पर तो चलें, वो सारे मामलात को देखेगा, लेकिन अल्टीमेटली जो काबिल दस्त अंदाज़ी जुर्म हुए हैं उन पर तो किसी अथॉरिटी को, FIA को कहे कि इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया जाए, पहले इंक्वायरी करें, फिर मुकदमा दर्ज करें, फिर मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया जाए जो इकबाल जुर्म कर रही है, क्योंकि वो मामलात हैं क्रिमिनल मामलात। अब जो क्रिमिनल मामलात हैं उस पर जो लेन देन हुआ है उसके ऊपर नैब को कहा जाए, जो क्रिमिनल मामलात हैं उस पर FIA या पुलिस को कहा जाए कि आप इंक्वायरी करें और इंक्वायरी करके मुकदमा दर्ज करें। जो तहकीकात हैं डिस्क्वालिफिकेशन की, कि अगर ये साबित हो जाता है कि यूसुफ रज़ा गिलानी ने ख़रीदने की कोशिश की है, जो साबित है, तो यूसुफ रज़ा गिलानी को घर भेजा जाए और उनको हमेशा के लिए नाअहल डिक्लेयर किया जाए। और जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे, वो मरीम नवाज़ हो, वो नासिर शाह हो, वो अली मूसा गिलानी हो, वो अब्बास अफरीदी हो, जितने लोग हैं उन सारे लोगों को फिर तहयात नाअहल किया जाए। तो अली ज़फ़र साहब का ये कहना है कि इलेक्शन कमीशन जो ये कहता है कि हमने अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर दी हैं, ये सारा कुछ देखने के बावजूद वो खामोश है और फिर कहता है कि मेरे ऊपर आप तनकीद क्यों करते हैं, मैंने ज़बरदस्त इलेक्शन करवाया है। तो फिर उन्होंने कहा कि इससे ये लगता है कि दाल में कुछ काला ज़रूर है।
اب دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں صاف پانی جو سکینڈل تھا، یہ بیسیکلی شہباز شریف کے خلاف 56 کمپنیوں کے حوالے سے 2019 میں ایک انکوائری شروع کی گئی تھی کہ 56 کمپنیوں میں شہباز شریف نے جو وہاں پر جو کچھ کیا، کرپشن کی، وہاں پر انہوں نے کک بیکس لیں، کمیشنز لیں، وہ سارے کا سارا ایک پنڈورا باکس کھلا تھا اور اس میں تحقیقات شروع ہوئی تھی۔ اس میں ایک تھا صاف پانی سکینڈل۔ صاف پانی سکینڈل میں جہاں شہباز شریف کو شامل تفتیش کیا گیا، یہ 20 ملزمان تھے جن کو شامل تفتیش کیا گیا تھا، اس میں شہباز شریف کا داماد علی عمران اور بیٹی رابعہ عمران۔ اب یہ علی عمران اور رابعہ عمران یہ دونوں جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے شہباز شریف کے خلاف، اس میں بھی یہ دونوں اشتہاری ہیں، یہ بھی لندن چھپے ہوئے ہیں۔ علی عمران پہلے گرفتار بھی ہوا تھا اور علی عمران کے خلاف بینکنگ عدالت میں بھی کیسز ہیں اور وہاں بھی وہ اشتہاری ہو چکے ہیں اور ان کا ایک پلاٹ نیلام بھی ہو چکا ہے DHA میں، اور اس کو نیلام کر کے جو حکومت ہے اس نے وہ جو عدالت ہے بینکنگ عدالت، اس نے وہ پیسے حکومتی خزانے میں جمع کروا دیے تھے اور پھر یہ گرفتار بھی رہا ہے، آپ جانتے ہیں، پھر ضمانت ہوئی، اس کے بعد یہ بھاگ گیا۔ آج ان کے خلاف کیونکہ صاف پانی کیس میں ان کے عدالت نے پہلے ان کو مفروض ڈکلیئر کیا، پھر اشتہاری ہونے کی کارروائی تھی اور وہ کارروائی آج مکمل ہوئی ہے، اور رابعہ عمران اور علی عمران ان دونوں کو اشتہاری ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ جج امجد نذیر چودھری صاحب ہیں، احتساب عدالت کے یہ جج ہیں، ان کی عدالت میں اس کیس کی سماعت ہوئی۔ کچھ ملزمان جیل میں ہیں، ان کو جیل سے لایا گیا، باقی جو ملزمان ضمانت پر ہیں وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے، اور ان دونوں بڑے ملزمان کو، شریف خاندان کے بیٹے اور بیٹی کو اشتہاری ڈکلیئر کرتے ہوئے عدالت نے اگلی تاریخ پر ان سے رپورٹ طلب کر لی ہے جو DG نیب لاہور ہیں کہ ان کی جو پراپرٹیز ہیں ان کی ڈیٹیلز عدالت میں جمع کروائی جائیں تاکہ عدالت ان کو اٹیچ کر سکے اور عدالت پھر ان کو فریز کرے، منجمد کر دے، ان کی جو پراپرٹیز ہیں یا جو ان کی جائیدادیں ہیں۔ اب اس کے بعد بھی آپ دیکھیں جب یہ معاملہ ہے شہباز شریف یہ کہیں گے کہ انہوں نے تو ڈھیلے کی کرپشن نہیں کی، یہ عدالتیں پاگل ہیں، اور پھر اگر یہ سچے ہیں تو عدالتوں سے بھاگے ہوئے کیوں ہیں؟ سلمان شہباز بھاگا ہوا ہے، نصرت شہباز بھاگی ہوئی ہے، جو نواز شریف کا تو پورا ٹبر ہی سوائے مریم نواز کے وہ سارے بھاگے ہوئے ہیں۔ تو پھر اگر آپ سچے ہیں تو آئیں نا پھر عدالتوں میں اور عدالتوں میں آ کے اپنا جواب دیں۔ دوسری طرف رانا ثناءاللہ کے خلاف 15 کلو منشیات کا کیس تھا، یہ ہیروئن کیس ہے، برآمدگی کیس ہے، اسمگلنگ کرتے تھے پوری دنیا میں رانا ثناءاللہ، اور اس دن عمران خان کے بارے میں بھی جو بات کہہ رہے تھے کہ عمران خان اگر جیل میں جائیں گے ہم ان کو ہر فیسلٹی دیں گے، صرف ایک نہیں دیں گے، اگر ڈاکٹرز نے بھی کہا تو وہ چرس کی بات کہہ رہے تھے۔ اب رانا ثناءاللہ منشیات فروش ہے تو وہ نشے کی بات کرے گا، وہ چرس کی بات کرے گا، اور اس نے کون سا وہاں آئس کریم دینی تھی؟ تو اب ان کے خلاف جو کیس تھا، آج کیا ہوا، جج ہیں شاکر حسن صاحب، یہ انسداد منشیات عدالت لاہور کے جج ہیں، ان کی عدالت میں سماعت ہوئی اور رانا ثناءاللہ کی طرف سے ایک حاضری معافی کی درخواست گئی، کیونکہ رانا ثناءاللہ تو آج آپ کو نظر آیا ہوگا پارلیمنٹ کے باہر جو جوتے پڑھ رہے تھے اور تھپڑ پڑھ رہے تھے لیگی قیادت کو، تو رانا ثناءاللہ بھی وہاں موجود تھے، لیکن رانا ثناءاللہ پیچھے رہے۔ یہ مریم کا ٹولہ تھا جو آگے تھا، اور جو حمزہ شہباز اور شہباز شریف کا ٹولہ تھا وہ اتنے پاگل نہیں ہیں کہ جو دوسری شہر میں جا کے بدماشی کریں، وہ لاہور اور فیصل آباد کی بدماشی کرتے ہیں، تو وہ پیچھے تھے خیر، لیکن موجود تھے۔ درخواست گئی کہ وہ آج اسمبلی کے اجلاس میں مصروف ہوں گے، حالانکہ اتنے جھوٹے ہیں، آج اسمبلی کے اجلاس میں یہ گئے ہی نہیں اور انہوں نے کل ہی اعلان کر دیا تھا۔ عدالت نے کہا بھی آج فرد جرم عائد ہونی تھی، ملزم کدھر ہے، ملزم کو پیش کریں۔ انہوں نے کہا جی ملزم تو آج نہیں آ سکتا۔ عدالت نے کہا کہ ملزم نہیں آ سکتا تو اس کو بلائیں۔ جب یہ بات ہوئی تو اب کیونکہ درخواست تو دی ہوئی تھی، اور فرحاد علی شاہ صاحب جو کہ ایڈوکیٹ ہیں رانا ثناءاللہ کے، انہوں نے کہا جناب کا کچھ نہیں ہوتا، ایک تاریخ دے دیں۔ عدالت نے کہا پچھلے 2.5 سال سے تاریخیں چاہ رہی ہیں، آج فرد جرم عائد ہوگا، 4 بجے تک ملزم کو بلا لیں۔ اتنے میں جب وہ جو فراز شاہ صاحب تو انہوں نے کہا جناب آج نہیں آ سکتے، اس کو ایڈجرن کر دیں، اور ایڈجرن کرنے کے بعد ہم ملزم کو پیش کروا دیں گے اگلی تاریخ پر۔ تو عدالت نے کہا ٹھیک ہے آپ نہیں پیش کرواتے، تو عدالت نے رانا ثناءاللہ کے جو ضامن تھے، جب لاہور ہائی کورٹ سے ضمانت ہوئی تھی تو جو ضمانت کا جو ضامنوں کا ہوتا ہے، مچلکوں کا جو شورٹی بانڈ کا حکم دیا جاتا ہے، وہ ہمیشہ ٹرائل کورٹ میں جمع کروائے جاتے ہیں، اور ٹرائل کورٹ ہے یہ والی انسداد منشیات کی عدالت، اور وہاں پر ضمانت جو ہے مچلکے جمع کروائے جاتے ہیں جب ملزم عدالت میں پیش نہیں ہو رہا ہوتا۔ ہمیشہ اس لیے مچلکے جمع کروائے جاتے ہیں کہ اگر ملزم پیش نہیں ہوگا تو وہ ضامن ذمہ دار ہوں گے، اور ان ضامنوں کو پھر عدالتیں گرفتار کر لیتی ہیں، اور پھر ان کی جو پراپرٹی جو انہوں نے کروڑوں روپے کے مچلکے دیے ہوتے ہیں، پھر وہ جو ہے وہ ان کی پراپرٹی فور فیچر ہو جاتی ہے۔ تو عدالت نے کیونکہ رانا ثناءاللہ کے جو مچلکے تھے وہ اسی عدالت میں تھے،
اور رانا ثناءاللہ کی ضمانت بھی مچلقوں سی ضمانت ہوتی ہے، رانا ثناءاللہ کے مچلقے اسی عدالت میں جمع تھے۔ عدالت نے ضامنوں کو طلب کر لیا اور عدالت نے کہا ہے کہ یا ضامن اگلی تاریخ پر 20 مارچ کی، یا 6 مارچ ہے، 20 مارچ کی تاریخ مقرر کی ہے فرد جرم کے لیے۔ عدالت نے اب رانا ثناءاللہ کو نہیں کہا کہ وہ پیش ہوں، عدالت نے ضامنوں کو کہا ہے کہ یا اگلی تاریخ پر ملزم کو پیش کریں، نہیں تو نہ صرف یہ ضمانت خارج ہوگی، نہ صرف آپ کے جو ضمانتی شورٹی بانڈ ہے وہ فور فیچر ہوں گے، بلکہ عدالت نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کی گرفتاری کا حکم جاری کر دیا جائے گا اور نوٹس جاری کر دیا ہے ضامنوں کو رانا ثناءاللہ کے کیس میں کہ اگر آپ نے اگلی تاریخ پر ملزم کو پیش نہ کیا اور فرد جرم کی کارروائی کے لیے اگلی تاریخ مقرر کی ہے، اگر اگلی تاریخ پر ملزم کو پیش نہ کیا تو ضامنوں کے خلاف کارروائی ہوگی اور رانا ثناءاللہ کی پھر ضمانت بھی جائے گی، اور جب ضامنوں کے خلاف کارروائی ہوتی ہے تو وہ شورٹی بانڈ بھی ختم ہو جاتے ہیں جن کی بنیاد پر ضمانت ہوتی ہے۔ اور رانا ثناءاللہ کو پتہ تو ضرور چلا ہوگا کہ وہ تو وہاں پر اسلام آباد میں چہل قدمی کر رہے ہیں، لیکن پیچھے جو عدالت ہے شاکر حسن صاحب کی، اس نے بڑا اہم فیصلہ، اور یہ ہونا چاہیے تھا، یہ بڑا ضروری ہو گیا تھا، کافی عرصہ سے لنگر آن کر رہے تھے رانا ثناءاللہ، اور پھر یہ باہر کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف تو جھوٹے کیس ہیں، سارے کے سارے جھوٹے، اگر جھوٹے ہیں تو آئیں نا عدالتوں میں، پھر عدالتوں کا سامنا کریں، پھر بتائیں عدالتوں کو کہ آپ کے خلاف جھوٹے ہیں، پھر ثابت کریں عدالتوں میں کہ آپ کے پاس اتنے بڑے بڑے وکیل ہیں، آپ تو سارا کچھ خرید سکتے ہیں، تو پھر آئیں نا عدالت میں، پھر میدان میں ہیں، پھر چھپتے کیوں ہیں آپ درخواستوں کے پیچھے۔ اب دیکھتے ہیں 20 مارچ کو کیا کارروائی ہوتی ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔